سلام پڑھیں گے پڑھیں گے بالکل سلام پڑھ سال ہو گئے ہیں حضور حضرت بابا فرید الدین مساعود گنج شکر فرد عالم بے حد فرید چشتی سرکار کرم و فضل سے ایک دن کی بھی غیر حاضری 28 سالوں میں نہیں ہوئی یہ حضور کا خاص کرم ہے میرا نام پیر میاں سردار حسین صابری سجادہ نشین ایوان صابر برج میاں جیوے خان رہائش پذیر ہوں یہاں چھوٹا سا آستانہ حضور کی کرم بخشی سے حضور کے دروازہ پاک کے آگے عطا ہوا ہے یہ بھی حضور بابا صاحب کی خاص کرم بخشی ہے میرے والد صاحب قبلہ پیر میاں بشیر حسین چشتی صابری جو کہ بابا صاحب اکثر حاضر رہتے تھے ان کا حکم ان کے وصال کو 28 سال ہو گئے ہیں مجھے 28 سال یہاں ہو گئے ہیں بابا صاحب کی حاضری پیش کرتے ان میں 28 سالوں میں بابا صاحب کے کرم سے ایک غیر حاضری بھی نہیں ہوئی
یہ بھی سرکار کی خاص خصوصی عنایت ہے. ہمارا سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ ہے اور میرے والد صاحب کی بلا اور ان کے پیشوا صابریہ سلسلہ کے خلیفہ اکبر کے حامل ہیں. ان کا دربار شریف برج جیو خام سالانہ عرس مبارک وہاں 27, 28, 29 شعبان کو ہوتا ہے. بابا صاحب کی ذات پاک نہایت ہی کریم ذات ہے. آپ میں وہ تمام صفات موجود ہیں جو کہ ولی اللہ کا ورثہ ہے. ویسے بھی آپ زہد الانبیاء 2200 خواجگان کے کتب فرد اعلیٰ بے حد فرید سرکار ہیں. کام کر بابا فرید الدین مسعود دان شکر کے بزرگ قاضی القزاق کے عہدہ پر فائز تھے. آپ کی رہائش بورا والا سے آگے چاولی مشائخ ایک قصبہ ہے جہاں وہ آپ تشریف فرما رہے. بچپن ہی سے آپ کی والدہ پاک نے آپ کو کہا کہ آپ نماز پڑھیں تو نماز پڑھنے سے آپ کو شکر ملے گی. حضور کی والدہ پاک بابا صاحب کی جانماز کے نیچے شکر کی پڑیا رکھ دیا کرتی تھی. بابا حضور نماز پڑھتے تو بعد میں مسلح کو اٹھاتے تو نیچے شکر کی پڑیا پڑی ہوتی. اسم معمول والدہ پاک یہ کام کرتی رہی. ایک دن آپ باہر تشریف لے گئیں اور انہیں شکر رکھنا یاد نہ رہا تو عصر کی نماز کا ٹائم تھا. بابا صاحب کی والدہ پاک کو خیال آیا کہ آج میں نے مسلح کے نیچے شکر نہیں رکھی تو میرا بھرم جو ہے وہ کھل جائے گا. تو آپ نے اپنا سر مبارک ننگا کر کے رب العزت کے آگے دعا کی کہ میں نے فرید کو نماز پڑھنے کے لیے شکر کی پڑیا رکھتی تھی آج میں بھول گئی ہوں تو میرے سفید بالوں کا بھرم رکھ کر اسے مسلح کے نیچے سے شکر ملے. تو جب آپ نے مسلح اٹھایا تو نیچے شکر کی پڑیا پڑی تھی. والدہ آئیں تو اس نے پوچھا بیٹا تم نے عصر کی نماز پڑھی؟